अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन इस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश और इनके करामात के बारे में, और इसके अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत के बारे में, और वो बातें जो इनके बारे में आपको मालूम नहीं, वो सब बातें भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा वीडियो के आखिर में इसी वीडियो से मुंसलिक चंद दलीलें भी पेश करेंगे, जिनसे आपके किसी भी मुसलमान या गैर मजहब इंसान के सवालों के जवाब देकर इनकी आंखें खोल सकते हैं। तो चलिए आपको वीडियो की तरफ लिए चलते हैं। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद इमरान और हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम दोनों हमजुलफ थे। इमरान की बीवी का नाम हन्ना था और हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम ईशा था। इमरान की बीवी हजरत हन्ना से एक जमाना तक औलाद ना हुई, यहाँ तक कि बुढ़ापा आ गया और मायूसी हो गई। ये सालेहीन का खानदान था और ये सब लोग अल्लाह के मकबूल बंदे थे। एक रोज हजरत हन्ना ने एक दरख्त के साए तले एक चिड़िया अपने बच्चे समेत देखी, तो ये देखकर आपके दिल में औलाद का शौक पैदा हुआ और बारगाह इलाही में दुआ की कि या रब, अगर तू मुझे बच्चा दे तो मैं इसको बैतुल मुकद्दस का खादम बनाऊंगी। तो अल्लाह ताला ने इनकी दुआ सुन ली, और जब वो हामला हुई तो उन्होंने ये नज़र मान ली। तो इनके शोहर ने फरमाया, ये तुमने क्या किया? अगर लड़की हो गई तो वो इस काबिल कहाँ के बैतुल मुकद्दस की खिदमत कर सके, क्योंकि इस जमाने में सिर्फ लड़कों को ही बैतुल मुकद्दस के लिए दिया जाता था, और लड़कियां आवाज़ नस्वानी और मर्दों के साथ ना रह सकने के बायस इस काबिल नहीं समझी जाती थी। वज़ा हमल से पहले इमरान का इंतकाल हो गया और हजरत हन्ना के यहाँ एक लड़की पैदा हुई, और अल्लाह के फजल से ऐसी लड़की पैदा हुई जो फरजंद से ज्यादा फजीलत रखने वाली थी। और इस लड़की का नाम मरियम इसलिए रखा गया क्योंकि मरियम का मानी है आबिदा, और वो अपने जमाने के औरतों में सबसे अफजल और अजमल थी। अब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत हन्ना ने जो मन्नत मांगी थी, इसको पूरा करने के लिए हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को एक कपड़े में लपेटकर बैतुल मुकद्दस में अहबार के सामने पेश कर दिया। ये अहबार हजरत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, जो हर वक्त बैतुल मुकद्दस की खिदमत और अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते थे। और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम इनके इमाम की बेटी थी, इसलिए इन सब ने, जिनकी तादाद 27 थी, हजरत मरियम को लेने और इनका कफील बनने की रगबत की। हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का खालू हूँ, इसलिए सबसे ज्यादा हकदार मैं हूँ। मामला इस पर खत्म हुआ कि कुरा डाला जाए। जब कुरा डाला गया तो कुरा हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम के नाम ही निकला, और आप हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के कफील बने। आपने बैतुल मुकद्दस में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के लिए मुहराब के पास एक कमरा बनाया और इसमें आपको रखा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की ये करामत थी कि आप एक दिन में इतना बढ़ती जितना दूसरा बच्चा एक साल में बढ़ता है, और आपने किसी औरत का दूध भी नहीं पिया, बल्कि जब हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम बाहर जाते तो दरवाजे पर ताला लगा कर जाते, और जब वो वापस आते तो कमरे में तरह तरह के बेमौसमी फल मौजूद पाते। एक रोज आपने ये मंजर देखा तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछा, ये फल आपके पास कहाँ से आते हैं? तो उन्होंने जवाब दिया, ये अल्लाह की तरफ से आते हैं। ये भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की करामत थी कि बचपन में आपने बात सुनकर इसका जवाब दिया और फरमाया, ये बेमौसमी फल अल्लाह ही की तरफ से आए हैं। हजरत जिक्रिया अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा कि अल्लाह ताला मरियम के पास बेमौसम के फल भेज रहा है, तो दिल में ख्याल किया, जो जात पाक मरियम को बेवकत, बेफसल और बगैर सबब के मेवा अता करने पर कादिर है, वो जरूर इस पर भी कादिर है कि मेरी बांझ बीवी को नई तंदुरुस्ती दे और मुझे बुढ़ापे की उम्र में औलाद की उम्मीद खत्म हो जाने के बाद फरजंद अता फरमाए। तो आपने इस मुबारक जगह पर खड़े होकर दुआ फरमाई, तो अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई, और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर इनको हजरत याहया अलैहिस्सलाम की बिशारत दी, और आपके बाद वो भी नबी हुए। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जवान हुई तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तरफ से एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में हाजिर हुए। हजरत मरियम घबरा गई और कहा, मैं तुझसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। जब हजरत मरियम डरने लगी तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, डरो मत, मैं इंसान नहीं बल्कि तेरे रब का भेजा हुआ एक फरिश्ता हूँ। मैं तुम्हारे पास इसलिए हाजिर हुआ हूँ ताकि तुमको मैं एक सुथरा बेटा अता करूँ। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये कैसे मुमकिन है? मुझे तो आज तक किसी आदमी ने छुआ तक नहीं, और ना ही मैं कोई बदकार हूँ। तो फरिश्ते ने जवाब दिया, तेरे रब ने फरमाया है, ये मुझे आसान है। वो अपनी कुदरत कामला से बगैर बाप के बच्चा पैदा कर सकता है। वो फरमाता है, हम इस तरह बच्चा पैदा फरमाकर इस बच्चे को लोगों के वास्ते निशानी बनाएंगे। इसके बाद जिब्राइल ने इनके गिरेबान में दम कर दिया, यानी कि फूंक दिया। इसके बाद हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हामला हो गई। इस वक्त आपकी उम्र 13 बरस थी। सबसे पहले जिस शख्स को हजरत मरियम के हमल का इल्म हुआ वो इनका चचाजाद भाई यूसुफ नज्जार था, जो मस्जिद बैतुल मुकद्दस का खादिम था और बहुत ही नेक और आबिद शख्स था। इसे जब मालूम हुआ कि मरियम हामिला हैं तो इसे बहुत हैरत हुई। वो आप पर तोहमत लगाना चाहता था, लेकिन आपकी इबादत और परहेजगारी इसके अलावा हर वक्त कमरे में हाजिर रहना आपको याद आ जाता और आप खामोश हो जाते।
پھر بھی آپ نے ایک دن ہمت کر کے حضرت مریم سے پوچھا، اگر آپ اجازت دے تو میں ایک بات آپ سے کر گزروں تاکہ میرے دل میں جو پریشانی ہے وہ ختم ہو جائے۔ حضرت مریم علیہ السلام نے کہا، اچھی بات ہے، کہو کیا کہنا چاہتے ہو۔ تو یوسف نجار نے سوال کیا، اے مریم، کیا کھیتی بغیر بیج کے ہو سکتی ہے؟ کیا درخت بغیر بارش کے اور بچہ بغیر باپ کے پیدا ہو سکتا ہے؟ تو حضرت مریم نے فرمایا، ہاں، تجھے معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو سب سے پہلے کھیتی پیدا کی اور درخت اپنی قدرت سے بغیر بارش کے اگائے، کیا تو یہ کہہ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پانی کی مدد کے بغیر درخت پیدا کرنے پر قادر نہیں؟ تو اس پر یوسف نجار نے کہا، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جسے کن فرما دے وہ ہو جاتی ہے۔ پھر حضرت مریم نے کہا، کیا تجھے معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی حوا کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا؟ حضرت مریم کے کلام سے یوسف کا شبہ دور ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت مریم حمل کے باعث کمزور ہو گئی، اس لیے یوسف نجار ان کی دیکھ بھال کرنے لگا۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو الہام کیا کہ وہ اپنی قوم سے علیحدہ چلی جائیں، اسی لیے وہ بیت اللحم میں چلی گئی۔ پھر انہیں درد زا ایک کھجور کی جڑ کے پاس لے آیا۔ اس کھجور کا درخت بالکل خشک ہو چکا تھا اور یہ ایک ایسی ویران جگہ تھی جہاں پانی کا نام و نشان تک نہ تھا اور نہ ہی آپ کے پاس کچھ کھانے کا سامان تھا۔ آپ نے خشک کھجور کے درخت کی جڑ سے ٹیک لگائی اور فضیحت کے خیال سے فرمایا، ہائے کسی طرح میں اس سے پہلے مر گئی ہوتی اور بولی بسری ہو جاتی۔ ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کی مدد فرمائی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے وادی کے نشیب سے آواز دی، تیرے رب نے تیرے نیچے نہر بہا دی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو آپ نے اپنی ایڑی زمین پر ماری تو آب شیریں کا چشمہ جاری ہو گیا اور پانی پینے کا انتظام ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے مریم، کھجور کی جڑ پکڑ کر اپنی طرف ہلا، تجھ پر تازہ پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، بس تو کھا اور پی اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھ۔ پھر تو کسی آدمی کو دیکھے اور وہ کچھ پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا، میں نے آج کے دن چپ رہنے کا روزہ رکھا ہے، اس لیے آج کسی سے بات نہیں کروں گی۔ اس کے بعد جب آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر اپنی قوم کے پاس آئی تو وہ بولے، اے مریم، تو نے بہت بری بات کی، تیرا باپ برا آدمی نہیں تھا اور نہ تیری ماں بدکار تھی، تم نے یہ کیا کیا؟ اس پر حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا، اسی سے پوچھ لو بات کیا ہے۔ تو آپ کی قوم نے جواب دیا، ہم کیا پاگل ہیں جو ایک دن کے بچے سے بات کریں؟ تو حضرت مریم نے اشارہ کیا، آپ اس سے پوچھے تو صحیح۔ پھر انہوں نے پوچھا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہلے ہی دن بول اٹھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور نبی بنایا اور مجھے نماز و زکوٰۃ کی تاکید فرمائی اور اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا بنایا، مجھے زبردست بدبخت نہ کیا۔ سلامتی ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں زندہ اٹھایا جاؤں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کلام فرمایا تو لوگوں کو حضرت مریم کی برات و طہارت کا یقین ہو گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتنا فرما کر خاموش ہو گئے اور دوبارہ کلام نہ کیا جب تک کہ اس عمر کو نہ پہنچے جس عمر میں بچے بولتے ہیں۔ یہ واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ کچھ لوگوں کے بہت غلط عقیدے ہوتے ہیں اور وہ معاذ اللہ بہت ہی کفریہ کلمات کہہ دیتے ہیں اور طرح طرح کے سوالات پوچھتے ہیں، لیکن ہمارے لوگوں کے پاس ان کے جوابات نہیں ہوتے یا پھر وہ ان جواب کو ڈھونڈ نہیں پاتے اور وہ ان لوگوں کے عقیدے کو سچ مان کر ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ ہم آپ کو کچھ سوالات کے دلائل دیتے ہیں جس سے آپ کسی بھی انسان کے سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں۔ نمبر 1، اگر کوئی شخص آپ سے پوچھے آپ کسی بھی ولی اللہ کے دربار پر جا کر ان کو وسیلہ بنا کر اللہ سے دعا کیوں مانگتے ہیں جبکہ ساری زمین اللہ ہی کی ہے، ضروری تو نہیں آپ دربار پر ہی دعا مانگیں؟ تو آپ اس کو یہ جواب دیجئے کہ حضرت زکریا علیہ السلام خود ایک نبی تھے لیکن ان کی اولاد نہیں تھی، وہ بہت دعائیں کرتے تھے لیکن یہ دعا قبول نہیں ہوتی تھی۔ پھر جب انہوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ بے موسم کے پھل حضرت مریم علیہ السلام کو بھیج رہا ہے تو آپ نے بھی اس محراب میں کھڑے ہو کر جہاں حضرت مریم بیٹھتی تھی یہ دعا مانگی کہ اے اللہ مجھے بڑھاپے میں اولاد نصیب فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور آپ کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی بشارت دی۔ حضرت زکریا علیہ السلام نے وہ جگہ دعا کے لیے اس وجہ سے منتخب کی کہ حضرت مریم کے قدموں کی وجہ سے وہ جگہ مقدس ہو چکی تھی، وہاں جو بھی دعا مانگی جائے قبول ہوتی تھی۔ ویسے تو ساری زمین اللہ ہی کی ہے لیکن کچھ زمین ایسی ہوتی ہے جہاں صرف پیداوار ہوتی ہے اور کہیں صرف تیل نکلتا ہے۔ نجد کی سرزمین فتنوں کی زمین ہے، ہمارے سیالکوٹ کا خطہ علم سے خیز ہے، پسرور کی زمین مٹی کے برتن بنانے کے لیے مشہور ہے، اور پھر آپ سب جانتے ہیں کہ مکہ مدینہ کی زمین رحمتوں اور نزول ملائکہ ہے، جہاں دن رات فرشتے اترتے ہیں، وہاں جو بھی دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے۔ لیکن یورپ کی زمین مکر و عیاری اور تصنع اور بناوٹ پیدا کرتی ہے، الغرض جہاں کہیں کسی اللہ والے کے قدم لگ جائیں وہ جگہ برکت والی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم داتا دربار بابا فرید اور امام بری سرکار یا اجمیر شریف پر حاضری دے کر وہاں دعا مانگتے ہیں تو وہ اس لیے کہ وہ جگہ بھی اللہ کے نیک بندوں کے قدموں کی برکت سے مقدس ہو چکی ہے،
اس لیے وہاں جو بھی دعا مانگی جائے گی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ بس ہم ان کو وسیلہ بنا کر اللہ سے ہی مانگتے ہیں، کیونکہ دیتا اللہ ہی ہے، لیکن کسی نہ کسی کے وسیلے سے دیتا ہے، کیونکہ وہ اپنے چاہنے والوں کے ہی کہنے پر تقدیر بدلتا ہے۔ لیکن کچھ آج کل کے جعلی پیروں نے بھی اپنی دکانیں سجائی ہیں، اس لیے ہر کوئی پیر نہیں ہوتا۔ اتنی جلدی کسی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ والے دولت اور دنیا کی عیش و آرام سے پرے ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 2، اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ سرکار کا میلاد کیوں مناتے ہو، تو آپ ان کو یہ جواب دے سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت پر خشک کھجور کے درخت سے پکی ہوئی تازہ کھجوریں پیدا کرنا، اور پھر حضرت بی بی مریم علیہ السلام کو وہی کرنا کہ اس کھجور کے درخت کو ہلا، تجھ پر پکی ہوئی کھجوریں گریں گی۔ تو حضرت بی بی مریم اس کھجور کے تنے کو ہلاتی ہیں تو اوپر سے تازہ کھجوریں گرتی ہیں، تو وہ تازہ کھجوریں کھا کر خوشی منا سکتی ہیں۔ تو ہم اگر میلاد پر کچھ میٹھا پکوا کر بانٹ دیں یا شیرینی تقسیم کر دیں تو اس میں شرک والی کون سی بات ہے؟ سوال نمبر 3، اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہلے دن سے ہی بولنے لگ گئے تھے اور بعد میں خاموش نہیں ہوئے، ساری عمر ایسے ہی بولتے رہے، تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کی پاکیزگی کے واحد گواہ تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو بولنے کی طاقت دی۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے گواہی دے دی اور اپنے قبیلے والوں کو اپنی ماں کی پاکیزگی اور اللہ کے واحد ہونے کے یقین دلا دیا، تو واپس خاموش ہو گئے اور تب تک نہیں بولے جب تک اس عمر میں بچے بولنے نہیں لگ جاتے۔